الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ہم نے دیکھا تھا کہ اعراب کے لحاظ سے اس مرفوع منصوب یا مجرور ہوتا ہے. مرفوع اگر ہوتا ہے تو اس حالت کو ہم رفعی حالت یا فاعلی حالت کہیں گے، منصوب ہو تو اسے نصبی حالت یا مفعولی حالت کہیں گے، مجرور ہو تو اسے جری یا اضافی حالت کہیں گے. آج مزید ہم معلومات لیتے ہیں. اسما اسم کی جمع ہے. اسما یعنی نامز دو طرح کے ہوتے ہیں، یا تو وہ مبنی ہوگا یا معرب ہوگا. اب مبنی کیا ہے؟ مبنی ایسے اسما ہوتے ہیں جو تینوں اعرابی حالتوں میں ایک ہی شکل اختیار کیے رہتے ہیں، یعنی اگر وہ مرفوع بھی ہو تو سیم نظر آئے گے، منصوب بھی ہو تو سیم ہوگے، اور مجرور بھی ہو تو سیم ہی ہوگے، اس میں کوئی آپ کو چینجز نظر نہیں آئے گی. لیکن جو معرب ہوتے ہیں وہ اسماء سے ہوتے جو مختلف اعرابی حالتوں میں شکل تبدیل کرتے ہیں، یعنی مرفوع میں آپ کو الگ دکھے گے اور دوسری حالتوں میں کچھ اور دکھے گے. معرب میں بھی اور دو اعرابی حالت ہوتی ہے، وہ ہوتے معرب منصرف اور معرب غیر منصرف. معرب غیر منصرف اس کو ممنوع من الصرف بھی کہتے ہیں. جیسے ہم نے اس سے پہلے دیکھے تھے کہ معرب منصرف کی وہ مثال تھی جو میں نے پہلے لی تھی، یہاں پر میں نے سیم اگزامپل لکھی ہوئی ہیں. جیسے یہاں پر ہودن مرفوع میں دمتین آ گئی، پھر منصوب میں ہودن فتحتین آ گئی، مجرور میں ہودن کثرتین آ گئی. تو تینوں بھی اگر ہم حالتیں دیکھیں گے تو لاسٹ میں الگ الگ چینجز نظر آ رہی ہیں. ہودن ہودن ہودن، اسی طرح قلمن قلمن قلمن، پھر مسلمن مسلمن مسلمن. اور میں نے اور ایک چیز نوٹس کرنے کہا تھا کہ یہ جو فتحتین آتی ہے اس وقت ہم الف ایڈ کرتے ہیں، لیکن میں نے کہا تھا کہ کچھ ایکسیپشن استثناء ہوگی جس میں ایڈ نہیں ہوتا ہے. جیسے ہم کہیں گے شجرتن شجرتن شجرتن، یہاں دیکھیے تا مربوط ہے، یعنی گول تا اگر آ جائے تو اس کے ساتھ ہم الف ایڈ نہیں کریں گے. اسی طرح جنتن جنتن جنتن، یہاں بھی تا مربوطا کے ساتھ ہم دیکھیں فتحتین لگ کر بھی ہم الف ایڈ نہیں کر رہے ہیں. پھر صابرتن صابرتن صابرتن، تو صابرتن یہاں پر بھی ایڈ نہیں ہوا ہے. تو یہ ایک کنڈیشن ہوتی ہے کہ جب اگر آخر میں تا مربوطا یعنی جب گول تا آ جائے تو ہم الف ایڈ نہیں کریں گے. اور دوسری ایک کنڈیشن ہوتی ہے کہ الف ممدودہ اگر آ جائے. الف ممدودہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی اسم حمزہ پر ختم ہو اور اس سے پہلے ایک الف آئے گی تو اسے الف ممدودہ کہیں گے. جیسے یہاں پر ماؤن مان مائن، سماؤن سمان سمائن، جزاؤن جزان جزائن. یہاں تک کہ الف ممدودہ آ رہا ہے، یعنی حمزہ پر ختم ہو رہا ہے اس کے پہلے الف آ رہی ہے. یہاں بھی حمزہ پر ختم ہو رہا ہے الف آ رہی ہے، حمزہ پر ختم ہو رہا ہے الف آ رہی ہے، تو اس کو کہتے ہیں الف ممدودہ. تو اس وقت ہم الف ایڈ نہیں کریں گے. بہرحال یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں، ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ یہ مرفوع ہے، یہ دمتین کی وجہ سے، فتحتین کی وجہ سے منصوب ہے، اور کثرتین کی وجہ سے مجرور ہیں. تو یہ جو واحد مذکر اسم ہوتے ہیں سنگولر مسکولائن ناؤن، اس میں یہ چینجز آپ دیکھ سکتے ہیں. اسے کہتے ہیں معرب منصرف، یعنی تینوں اعرابی حالت میں الگ الگ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان کی اعرابی حالت الگ الگ دکھ رہی ہے، مرفوع میں کچھ ہے، منصوب میں کچھ ہے، مجرور میں کچھ ہے. لیکن جو غیر منصرف ہوتے ہیں
اس میں آپ دیکھیں گے کہ مرفوع میں اعرابی حالت ہے الگ، لیکن منصوب اور مجرور میں دیکھیں گے کہ سیم پائی جائے گی. جیسے ابراہیم مرفوع آ گیا کیونکہ ادھر تما آ گئے، ابراہیم منصوب کیونکہ فتح آ گئی، اور ابراہیم یہاں پر مجرور میں بھی فتح آئی، یہاں پر کسرہ نہیں آئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ معرب غیر منصرف یعنی ممنوع من الصرف، یہ جو ہے وہ کسرہ جو ہے زیر قبول نہیں کرتے. اور ایک چیز اس میں ہوتی ہے کہ یہ اس میں تنوین نہیں دیکھ سکتے آپ. جو معرب منصرف ہوتے ہیں اس میں تنوین آتی ہے، لیکن غیر منصرف میں تنوین نہیں آئے گی. اب یہ کون کون سے اسماء غیر منصرف ہے اس کا ایک پیچیدہ ٹاپک ہے، وہ ہم اگلے کلاس میں دیکھیں گے. لیکن یہاں فی الحال اتنا ہی ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی غیر منصرف آتے ہیں، معرب غیر منصرف، وہ دونوں حالت جو منصوب اور مجرور کی حالت ہوتی ہے وہ سیم ہوگی. یہاں بھی ابراہیم ہے، یہاں بھی ابراہیم ہے، تو پتہ کیسے چلے گا؟ ہمیں کانٹیکس کے ذریعے پتہ چلے گا یہ کون سی حالت ہے. پھر یہاں دیکھیں مساجدو، یہ بھی غیر منصرف ہے. مساجدو مرفوع میں آ گیا دمہ، لیکن منصوب اور مجرور میں فتح ہی آ رہی ہے. مساجدہ یہ منصوب میں آ گیا، مساجدہ پھر سے مجرور میں بھی مساجدہ آیا، مساجدی نہیں آیا. پھر یہاں دیکھیں فاطمتو، اور پھر منصوب اور مجرور میں بھی فاطمتہ اور فاطمتہ ہے، فاطمتی نہیں ہے، فاطمتی یہاں پر لکھا ہوا نہیں ہے، کیونکہ یہ کسرہ قبول نہیں کرتے. لیکن کچھ کیسز ایسی آئے گی، ایکسیپشن پھر سے استثنا، جہاں پر دو ایسے کیسز آئے گے جو یہ کسرہ ایکسیپٹ کرے گے. وہ انشاءاللہ اگلے ٹاپک میں ہم دیکھیں گے انشاءاللہ کون سی کیسز ایسی ہوگی جہاں پر یہ قبول کرتے ہیں. میں نے کچھ ایگزامپل قرآن سے لی ہوئی ہے، اور صرف میں پھر سے مفہوم ہی بتاؤں گی، اس کا پورا نہیں لوں گی. ووسع یعقوب، وسیع اور وصیت کی یعقوب علیہ السلام، یہاں پر وصیت کرنے والے یعقوب علیہ السلام ہیں. یعقوب جو ہیں وہ غیر منصرف میں آئے گا، معرب غیر منصرف. یہاں پر یہ فاعلی حالت ہے یعنی ڈوئر جو ہم کہتے ہیں، کرنے والا. نصبی جو مرفوع یعنی رفعی حالت میں ہے، تو یعقوب ہو آیا. یہاں پر دمہ کی وجہ سے ہمیں پتہ چلا کہ یہ رفعی حالت یعنی مرفوع ہے. پھر دوسری ایگزامپل ہم دیکھتے ہیں منصوب کی، حضر یعقوب الموت. آپ بھی دیکھیں کہ یہاں پر حضر آ گئی یعقوب علیہ السلام کو موت. تو جو موت تو یہاں پر دم آیا، تو یہ رفعی حالت میں ہے، مرفوع ہے. لیکن یعقوب جو فتح آ گئی، یہ منصوب ہے. تو حاضر ہو گئی یعقوب علیہ السلام کو موت، یعنی یعقوب علیہ السلام کو موت آ گئی، تو یہاں پر یہ یعقوب جو ہے یہ نصبی حالت میں ہے. یہ فتح کی وجہ سے ہمیں پتہ چلا، لیکن پھر سے یہی کہوں گی کہ کانٹیکس آپ کو بتائے گا کہ یہ منصوب ہے یا مجرور ہے. پھر میں ایک مجرور جو کیس ہے اس کی ایگزامپل دکھاؤں گی یہاں پر. وما انزل الی یعقوب، جو ہم نے اتارا یعقوب علیہ السلام کی طرف. تو الی جو آتا ہے، الی کی وجہ سے یہ یعقوب ہی ہونا چاہتا ہے، انہیں کسرہ آنی چاہتی، لیکن چونکہ یعقوب جو ہے وہ غیر منصرف ہے تو یہ کسرہ قبول نہیں کرتا، اس لیے یہاں پر یعقوب آیا. یہ الی کی وجہ سے ہمیں پتہ چلا کہ یہ مجرور ہے. ہم آگے کے لیکچرز میں دیکھیں گے کہ کب کب جری حالت میں آئے گی جو بھی ناؤنس ہوتی ہیں، لیکن فی الحال یہی یاد رکھے کہ یہ کانٹیکس آپ کو بتائے گا کہ کہاں پر یہ مجرور ہے اور کہاں منصوب ہے. اور میں کچھ چیزیں آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں بتاؤں گی کہ جو ممنوع من الصرف ہے یعنی معرب غیر منصرف اسماء ہے کچھ، اس کے بارے میں تھوڑا سا ہم پڑھیں گے کہ کون کون سے ایسے اسماء ہیں جو غیر منصرف ہیں. اور پھر میں ایک آپ کو ہوم ورک یہی دوں گی کہ آپ
تین ایگزامپل لکھ کے لیں، مریم جو غیر منصرف ہیں، صادق جو منصرف ہیں، اور سلیمان جو غیر منصرف ہیں. اس کو آپ تینوں کیسز میں لکھیں، یعنی مرفوع، منصوب اور مجرور، اور لکھ کے سمجھیں اسے، اور ہمیشہ اللہ سے دعا کریں، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.